السلام علیکم. صبح سویرے جب وقت کم ہوتا ہے تو لنچ باکس تیار کرنا بہت مشکل مرحلہ ہوتا ہے، اس لیے میں ایک ایسی ریسیپی لائی ہوں جو ہم بہت جلدی 5 سے 6 منٹ میں صبح اٹھ کر تیار کر سکتے ہیں. میں آپ کے لیے بنا رہی ہوں کوئک پیزا فرائز کی ریسیپی. ان کو بنانے کے لیے میں پہلے سے کچھ چیزیں بنا کر فریز کر لوں گی. ان چیزوں کو فریز کرنے سے یہ فائدہ ہوگا کہ ہمیں جب پیزا فرائز تیار کرنے ہیں تو ہمارا ٹائم بہت کم لگے گا. چکن میں نے لیا ہے 250 گرام، اس میں 1 چائے کا چمچ میں نے تکا مسالہ شامل کیا. اس کو 15 منٹ کے لیے میرینیٹ کر دیا. 15 منٹ بعد 1 بڑا کھانے کا چمچ میں نے آئل لیا ہے اور اس آئل میں میں نے چکن ڈال دینا ہے. میں نے چکن وتھ بون لیا ہے، آپ چاہیں تو بون لیس چکن بھی لے سکتے ہیں. کچھ دیر کے لیے چکن کو فرائی کیا تاکہ اس کا کلر چینج ہو جائے، اور پھر اس پہ میں اب پانی ڈال دوں گی. پانی میں نے تھوڑا سا ہی لیا ہے. پانی کے بوائل ہونے پر میں اس کو کور کر کے اتنی دیر پکا لوں گی کہ گوشت گل جائے، اور جب یہ گل جائے گا تو تھوڑا سا بھوننے کے بعد میں نے اس کو شریڈ کر لیا ہے. تمام بوٹیوں ہڈیوں سے الگ کر لی ہیں. ان بوٹیوں کو اب آپ فریز کر سکتے ہیں، اور جب آپ نے پیزا فرائز تیار کرنے ہوں تو چکن ہمارا تیار ہو چکا ہے. اب ہم بنائیں گے اس کی سوس. سوس بنانے کے لیے میں نے مائنیز لی ہیں 2 بڑے کھانے کے چمچ، آپ مقدار کم یا زیادہ کر سکتے ہیں. اس میں میں نے 1 بڑا کھانے کا چمچ کیچپ ڈال لی ہے، اور ساتھ میں نے مسٹرڈ پیسٹ ڈالی ہے 1 چائے کا چمچ. بس 3 چیزیں لی ہیں. ان تینوں کو مکس کریں اچھی طرح سے، اور ان تمام چیزوں کو مکس کر کے ہماری سوس تیار ہے. اس سوس کو آپ کسی بوٹل میں بھر کے رکھ لیجئے، اور فریج میں رکھنا ہے تاکہ زیادہ دن چل جائے. اس سوس کے بنانے سے ہمارے پیزا فرائز جوسی بنیں گے. اب باری آتی ہے فرائز تیار کرنے کی. پانی میں نے بوائل ہونے کے لیے رکھ دیا ہے، اس میں 1 چائے کا چمچ نمک بھی شامل کر دیا ہے. آلو میں نے کاٹ لیے تھے، اور اس طرح سے فرائز کو میں بوائل کر لوں گی. اتنی دیر فرائز کو بوائل کریں گے کہ یہ ہاف ڈن ہو جائیں. دیکھیے، اس طرح سے جب ہم مختلف چیزیں پہلے سے تیار کر کے رکھ لیں گے تو ہمارے پیزا فرائز بہت کم وقت میں سب تیار ہو سکتے ہیں. دیکھیے، اتنی دیر میں آلو بھی ہمارے ہاف ڈن ہو چکے ہیں. بس اب میں ان کو چھان لوں گی، اور چھاننے کے بعد آلووں کو فرائز کو ہم ٹھنڈا کر لیں گے. جب یہ اچھی طرح سے ٹھنڈے ہو جائیں گے تو آپ اس طرح سے زپ لاک بیگ لے لیجئے. آپ آلو زیادہ مقدار میں بھی بوائل کر کے رکھ سکتے ہیں. اس طرح سے بیگس بھر کے آپ فریز کر دیجئے، اور جب دل چاہے آپ بچوں کو فرائز بھی بنا کے دے سکتے ہیں، اور اس سے آپ پیزا فرائز بھی تیار کر سکتے ہیں. اس طرح دیکھیے، ہم نے پیزا فرائز بنانے کی ہاف ریسیپی تیار کر دی ہے. اب جب بچے ضد کریں یا جب دل چاہے تو آپ اس کو آسانی سے پیزا فرائز بنا سکتے ہیں. جب بچوں کا فرائز کھانے کو دل چاہے یا آپ نے پیزا فرائز تیار کرنے ہیں تو آئل میں ان فرائز کو ڈالیے. یہ 3 سے 4 منٹ میں آسانی سے فرائی ہو جائیں گے. اب اس دوران آپ کچھ اور کام بھی کر کے آ سکتی ہیں. بس ایک دفعہ ان کو مکس کرنا ہے، اور 1-2 منٹ کے لیے آپ کچھ اور کام بھی کر سکتی ہیں. اور آپ نے فرائز کو تیز آنچ پہ فرائی کرنا ہے. زیادہ ٹائم بالکل بھی نہیں لگے گا، کیونکہ ہمارے آلو پہلے سے گل چکے ہیں. اب جسٹ ہم نے ان کو کرسپی کرنا ہے اور کلر دینا ہے. تو دیکھیے، فرائز بہت جلدی تیار ہو چکے ہیں. اب ہمارے پاس فرائز بھی تیار ہیں. چکن تو ہم نے آلریڈی تیار کر کے رکھ لیا تھا. دیکھیے فرائز کتنے کرسپی ہیں. چکن بھی ہمارا تیار ہے، سوس بھی ہماری تیار ہو چکی ہے. تو اب ہم ان کی اسمبلنگ کر لیں گے مارننگ میں. جب ہم نے فرائز تیار کرنے ہیں، پیزا فرائز، تو بس اس کی اسمبلنگ رہ گئی ہے. میں نے لنچ باکس میں ہی فرائز ڈالے ہیں، اوپر چکن ڈال دیا، اور ساتھ ہی یہ سوس بھی شامل کر دی ہے. موزریلا چیز یا چیڈر چیز لے سکتے ہیں. میں نے یہاں پر پیزا چیز لی ہے جس میں موزریلا اور چیڈر دونوں شامل ہوتی ہیں. آلیوز ڈال لیں گے. آپ اس چاہیں تو آپ کچھ اور بھی ڈالنا چاہتے ہیں تو ڈال لیجئے. میں نے تھوڑا سا اور چیز ڈالا ہے، اور ساتھ اس پہ 1 پنچ چاٹ مسالہ کی ڈال دی ہے. چھوٹے بچے ہیں تو چاٹ مسالہ نہ ڈالیں. اب اس کو ہم 1 منٹ کے لیے مائکرو ویو کر لیں گے، اور دیکھیے 5 سے 6 منٹ میں ہمارے پیزا فرائز لنچ باکس کے لیے تیار ہو چکے ہیں. آپ اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کیجئے. بہت آسان اور جلد بن جانے والی ریسیپی ہے، کیونکہ آج ہم نے آپ کی ایک بہت بڑی مشکل آسان کی ہے. اس لیے آج ایک لائک اور سبسکرائب تو بنتا ہے. نیکسٹ ریسیپی تک اللہ حافظ.